قسمت ہے، اور میں کہوں کہ ماں مبارکباد کے بھی قابل ہے۔ ہماری ماں بہن بھی بہت سمجھ فرمائے، حضرت والا کی بہت قیمتی اور بہت اہم بات ہوگی جو ہم اس پر عمل پیدا ہو انشاءاللہ کامیابی قدم چلے گی۔ وہ ہمارے بیچ جو تشریف فرما ہے ہمارے امام و خطیب مقرر شعر بیان حضرت مولانا مکرم صاحب دامت برکاتہ، وہ تشریف لائے اور اپنے قیمتی اور نصیحتوں سے ہم سب کو سروائے۔ جتنے بھی باہر حضرات ہیں وہ اندر آنے کی کوشش کریں۔ جتنے باہر ادھر ادھر منتشر ہیں، ہم تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ جن کو آپ نے دعوت دیا تھوڑا سا وہ تشریف لائیں، اور مقصد جو ہے اس مقصد کے بنیاد پر اپنی بات چلے گی، لہذا تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ مسجد میں تشریف لے آئیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فریضة على كل مسلم، وقال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله له بيتا في الجنة، آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ دوستوں بزرگوں، میں بہت ہی خوش قسمت اپنے آپ کو سمجھتا ہوں کہ مسجد عمر جو کہ ہوچر کی سرزمین پر ہے، دوسری مرتبہ میری حاضری ہوئی۔ یہاں پروگرام میں تشریف فرما حافظ اسلام صاحب، امام و خطیب مسجد عمر، اسی طریقے سے یہاں پہ دیگر علماء کرام اور حفاظ کرام تشریف فرما ہے، اور طلباء اور طالبات بھی حاضر ہیں۔ دو عنوان پر مجھے یہاں بیان کرنے کے لیے بلایا گیا ہے۔ وقت کم ہے، آدھا پون گھنٹہ میں انشاءاللہ میں تعلیمی بیداری پر بیان کروں گا، اور مسجد کی تعمیر کی فضیلت، مسجد میں پیسہ دینا یا مسجد کی تعمیر میں حصہ لینا، چاہے جس صورت کے اعتبار سے ہو، اس پر میں روشنی ڈالوں گا۔ جو اصل عنوان ہے، اصل موضوع یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ مجھے صحیح بولنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔
ये समझे कि मुसलमान इल्म के मैदान में सबसे पीछे है। यहूदी जो अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े दुश्मन, मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन यहूदी है, जो अहले किताब में से। हमारा और सबसे बड़ा दुश्मन कोई और नहीं बल्कि यहूदी है। कुर्बे क़यामत में मुसलमानों का अगर आमना सामना होगा और जंग होगी तो यहूदियों के साथ। यहूदी लोग 3 चीजों पर बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं। इसको आप लोग लिख लीजिए। 3 चीजों पर बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं और 3 चीजों में मुसलमान सबसे पीछे। पहली चीज यहूदी जो फिलिस्तीन के मुसलमानों को परेशान कर रहे हैं, जो फिलिस्तीन के मुसलमानों का खून बहा रहे हैं, जो मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ने वालों को रोकते हैं, गोलियां उन पर चलाई जा रही है, वो यहूदी 3 चीजों पर मेहनत करते हैं, काम कर रहे हैं और उनका टारगेट ये है कि मुसलमानों को कैसे दुनिया से खत्म करें। हालांकि ये कामयाब नहीं होंगे। पहली चीज इल्म, इस पर बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं और इल्म से मुराद अपने मजहबी किताब। यहूदी अपने मजहबी किताब का बहुत ही गहरा मुताला करते हैं और अपने बच्चों और बच्चियों को मजहबी किताब से इतनी वाबिस्ता कर देते हैं कि हमारे मुसलमान के अच्छे अच्छे उलमा को भी फेल कर सकते हैं। हम अपने बच्चों और बच्चियों को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाते हैं, दीनी तालीम नहीं देते और ये फख्र से कहते हैं कि हमारे बच्चे और बच्चियां इंग्लिश मीडियम में पढ़ रहे हैं, कॉलेज में पढ़ रहे हैं, लेकिन उन बच्चों और बच्चियों को 50% ऐसे हैं स्टूडेंट्स, खुदा की कसम नमाज पढ़ने का तरीका उनको नहीं आता है, वज़ू का तरीका नहीं आता है। और वो लोग बचपन ही से इतनी मेहनत कराते हैं अपने बच्चों और बच्चियों को कि उनका मुकाबला करना ये बहुत भारी है। तो यहूदी लोग अपने मजहबी किताब पर इल्म हासिल करने पर बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं। दूसरी चीज जो यहूदी मेहनत करते हैं तिजारत करने पर। वो लोग कभी भी हमारे तरह खाली नहीं रहते। हमने अपने वक्त को खेल कूद में गवा दिया। आज अभी बाहर निकलेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि नौजवान कितने ऐसे हैं जो नशाखोरी में मुब्तला है, कितने ऐसे नौजवान हैं जो ज़िनाकारियों में मुब्तला है, शराब में मुब्तला है। यहूदी लोग अपने काम से काम मतलब रखते हैं, तिजारत में फोकस करते हैं, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो। और मुसलमान इससे पीछे। मुसलमान का काम ये है कि बस जमीन है, जमीन को बेचो और उसके बाद बस एक बंगला तामीर कर दो, नई गाड़ियां लो और उसका काम कुछ नहीं, बस अपने बीवी बाल बच्चों से मतलब है। उन पैसों को वो अल्लाह के लिए खर्च नहीं करते, वो मस्जिद की तामीर में हिस्सा नहीं लेते, वो अपने इस्लामिक स्कूल नहीं बनवाते, इस्लामिक यूनिवर्सिटी
ہاسپٹلز نہیں ہے. آج ہمارے بچے غیروں کے کالج میں جب پڑھیں گے تو وہی غیر کے بچوں ہی سے بھاگیں گے. یہ کمی ہماری ہے. مسجد کے صدر صاحب، مسجد کے سیکریٹری صاحب کیا کر رہے ہیں؟ بس اعلیٰ عہدہ والے ہیں، لیکن دیکھیں کہ وہ محنت کیا کر رہے ہیں. کیا آپ نے غور کیا کہ ہمارے ہوچے کی سرزمین پر کتنے اسلامک اسکول ہیں؟ آپ نے کبھی دھیان دیا؟ آپ نے نوجوانوں کو اکٹھا کیا کہ اس پر محنت کی جائے؟ کیا صرف صدر بن جانا یہ فخریہ بات، سیکریٹری بن جانا یہ کام آئے گا؟ محنت کی جائے، محنت، ورنہ آنے والے حالات میں ہمارے بچے اور بچے ہاتھ سے نکل جائیں گے. اس کے بعد افسوس کرنے سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا. الحمدللہ آج مسلمانوں کے پاس کمی نہیں ہے. مسلمانوں کے پاس بہت مال ہے، لیکن جہاں پہ خرچ کرنا چاہیے ہم خرچ نہیں کرتے. ابھی یہاں مسجد عمر کے نام سے ابھی پتا چلا کہ زمین 2 ڈسمل خریدی گئی ہے، اور الحمدللہ 1 ڈسمل جس زمین کے مالک ہے انہوں نے مسجد کے نام سے وقف کر دیا. یہ بہت خوشی کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں برکت عطا فرمائے، ان کے عمر میں برکت عطا فرمائے. لیکن 1 ڈسمل پیسے سے خریدی گئی ہے زمین، جس میں کچھ رقم زمین مالک کو دے دیا گیا ہے، قریب 1.5 لاکھ روپیہ. 1 لاکھ روپیہ اور دینا ہے. اسی وجہ سے یہ پروگرام رکھا گیا ہے. اور جہاں تک میری آواز جا رہی ہو، ادب سے گزارش ہے کہ آپ لوگ مسجد آ جائیں، اپنے جیب میں رقم کو لے کر آئیں. ہماری مائیں اور بہنیں آس پاس میں جہاں بھی آواز جا رہی ہو، کیونکہ ہماری مائیں اور بہنیں جب جوش میں آ جاتی ہے، جب جذباتی میں آ جاتی ہے، جب ان کو اللہ اور اللہ کے رسول کی باتیں بتائی جاتی ہے، خدا کی قسم مرد حضرات سے وہ زیادہ حصہ دیتے ہیں. ان سب سے گزارش ہے کہ آپ لوگ تعاون کی نیت سے مسجد کی تعمیر کے میں حصہ لینے کی وجہ سے، کیونکہ زمین خریدی گئی ہے، 1 لاکھ روپیہ ان کو دینا ہے. آپ سب سے گزارش ہے جہاں تک آواز جا رہی ہو آپ لوگ مسجد عمر میں تشریف لے آئے. آج ہمارا مال کہاں لگ رہا ہے؟ آپ نے کبھی غور کیا مرنے کے بعد کیا آپ جو سینما گھر میں اپنے مالوں کو لوٹا رہے ہو؟ سن لو نوجوانوں، خدا کی قسم جو سلمان خان اور جتنے بھی ہیرو کا آپ نام لیتے ہو، وہ تمہاری بخشش کا ذریعہ نہیں بنے گی. وہ بھی جہنم میں جائے گا اور تم بھی جہنم میں جاؤ گے. ارے اگر تمہیں مرنا ہے، ہمارا آئیڈیل ہیرو اگر کوئی ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس نے یہ فرمایا من بنا مسجدا یبتغی بہ وجہ اللہ بنى اللہ لہ بیتا فی الجنہ. کہ جو شخص اللہ کے گھر میں اللہ کی رضا کے لیے اگر مسجد کی تعمیر میں حصہ لیتا ہے، بنى اللہ لہ بیتا فی الجنہ، اللہ تعالی جنت میں اس کے لیے محل بنائے گا. اپنے مالوں کو ہم کہاں خرچ کر رہے ہیں؟ آپ نے کبھی غور کیا؟ ابھی یہ نیتا جا رہی ہے، خدا کی قسم کتنے لوگ سن رہے ہوں گے، لیکن یہ کہہ رہے ہیں مولانا صاحب بکواس کرتے ہیں. بھائی یہ ہم اپنے پیٹ کے لیے نہیں مانگ رہے ہیں، یا اللہ کے گھر کے لیے ہے. اگر آپ اس میں حصہ لیں گے، مرنے کے بعد آپ کا سارا مال ختم ہو جائے گا. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا کہ ہم اپنے مال کو چھوڑیں گے تو بچے ہمارا نام لیں گے. غلط فہمی ہے. جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مال چھوڑ کر جائیں گے، ہماری اولاد ہمیں یاد رکھے گی، الا ماشاء اللہ
रोएंगे, उसके बाद तुम्हें भूल जाएंगे। ये औलाद तुम्हारी कब्र पर जाकर फातिहा भी नहीं पढ़ेंगे, इल्ला माशाअल्लाह गिने चुने लोग, वरना चंद दिन रोएंगे, भूल जाएंगे कि कौन बाप था कौन माँ था। इसलिए अगर हम दुनिया में हैं, ये मौका है हम कुछ करके जाए, अल्लाह की घर की तामीर में हिस्सा ले, मदारिस में हिस्सा ले, और जितनी भी तालीमी चीजें हैं उनमें हिस्सा ले। हाँ, यहाँ पे हम सब बैठे हुए हैं, सब लोग इंशाअल्लाह अपने जेबे खास से यहाँ देकर जाएंगे। जिसके पास जितनी रकम है इंशाअल्लाह देकर जाएंगे, और जहां तक मेरी आवाज आ रही है वो लोग भी आए और ज्यादा से ज्यादा ताउन फरमाए। इंशाअल्लाह मैं भी दूंगा, जो भी मेरे पास है मैं भी दूंगा, और कम से कम नामे आमाल में तो लिखा जाएगा कि फला आदमी जो है इतना पैसा दिया। आजकल जो लोग हैं चंदा के नाम जैसे ही सुनते हैं कानों में उंगलियां डालते हैं, सर में दर्द हो जाता है, लेकिन ये नहीं समझते कि वो अपने लिए नहीं मांग रहे हैं। हदीस के अंदर है कि जिसकी जो हैसियत है, अगर कोई आदमी चिड़िया के घोंसले की मानिंद भी मस्जिद की तामीर में हिस्सा लेता है, अल्लाह ताला उसके लिए भी जन्नत में महल बनाएगा। चलिए भाई लिखाते जाइए। इसलिए आप सबसे गुजारिश, यहाँ जो बैठे हुए हैं उनसे भी गुजारिश है कि अपने जेबे खास से निकाले और यहाँ